بسم الله الرحمن الرحيم. والذين معه أشداءُ على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو كان بعدي نبي لكان عمر. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. محترم سامعین، آج میں جس موضوع پر آپ حضرات کے سامنے لب کشائی کی جسارت کرنا چاہتا ہوں وہ سیرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے عنوان سے معنون ہے. محترم سامعین، میں ایک بات ذرا تفصیل سے کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ یوں تو دنیا میں بڑے بڑے فاتح اور حکمران گزرے ہیں. آپ سکندر اعظم اور تیمور کی مثالیں دے سکتے ہیں، آپ چنگیز خان اور ہلاکو کا تذکرہ کر سکتے ہیں، آپ ہٹلر اور ڈگال کی باتیں کر سکتے ہیں، مگر میرا دعویٰ ہے کہ پوری انسانی تاریخ میں عمر بن خطاب جیسا عظیم فاتح اور کامیاب حکمران نہیں گزرا. دوسرے فاتحین نے صرف شہروں کو فتح کیا، صرف محلوں اور میدانوں کو فتح کیا، مگر عمر بن خطاب نے صرف شہروں اور دیہاتوں کو، صرف جسموں اور سروں کو نہیں بلکہ دلوں اور روحوں کو بھی فتح کیا. افکار کے رخ بدل ڈالے، سوچوں کے دار بدل دیے، عقائد اور خیالات میں انقلاب پیدا کر دیا. محترم حاضرین کرام، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اور دوسرے فاتحین کے درمیان ایک اور واضح فرق یہ ہے کہ ان میں سے کوئی ایسا نہ تھا جو تمام انسانی صفات اور اعلیٰ اخلاق کا مجموعہ ہو. مثلا سکندر فاتح تھا لیکن حکیم نہ تھا، ارسطو حکیم تھا لیکن حکمران نہ تھا، تیمور بہادر اور جنگو تھا مگر احکام الہیہ سے واقف نہ تھا، چنگیز خان دلیر اور جفا کش تھا مگر اعلیٰ انسانی اخلاق سے عاری تھا. آپ اگر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے حالات پر نظر ڈالیں تو صاف نظر آئے گا کہ وہ فاتح ہونے کے ساتھ احکام الہیہ سے بھی واقف تھے اور اعلیٰ اخلاق کے مالک اور وسیع الضرب بھی تھے اور انتہائی رحم دل اور متواضع بھی تھے. محترم حاضرین کرام، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی سیرت مبارکہ میں ہمارے لیے کئی سبق ہیں. وہ باوجود ایک عظیم فاتح ہونے کے ہمیں خدمت خلق میں بذات خود مصروف کار دکھائے دیتے ہیں. اگر امت مسلمہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی روشن سیرت کو اپناتے ہوئے خدمت خلق، عبادت الہی اور امت کی فکر کو ہر چیز پر مقدم کر دے تو کوئی ایسی بات نہیں کہ اس کی عظمت رفتہ واپس نہ آ جائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کے توفیق عطا فرمائے. آخر میں شاعر نے کیا خوب کہا: نگاہ خیر البشر کا ہے انتخاب عمر، ہے عزم و ہمت و عدل و وفا کا باب عمر، یوں ہی نہیں ہے ولایت کا آفتاب عمر، ہے بارگاہ نبوت سے فیض یاب عمر، وما علینا الا البلاغ المبین.